ایر اسٹار ٹی وی کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین، اب تک کی سب سے بڑی خبر۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی ہدایت پر اعلی حکام کی کوشش سے اسلام آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی نے آزاد جموں و کشمیر میں واقع اپنے گرڈ اسٹیشنوں سے منسلک بجلی کے تمام فیڈر پر سے تار و کم ثانی یعنی فی الحال وقت لوڈ شیڈنگ ختم کیے جانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ فیصلہ فوری نافذ العمل ہوگا۔ اس فیصلے سے باغ، پونچھ، سندوتی، کوٹلی، میرپور اور جزوی طور پر بھمبر کے صارفین کو فائدہ پہنچے گا۔ ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا اس خبر کے حوالے سے، اور مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔